बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 18 मार्च है, 2026 है। आज से 2 दिन बाद दोस्तों जो सूरज है वो अपना बुर्ज चेंज करेगा, क्योंकि हमारा ये एक इल्मी चैनल है जिसमें हम एस्ट्रोलॉजी को बयान करने की कोशिश करते हैं। और मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ कि ये एक डेटा कलेक्शन का इल्म है और बहुत दकीक है, बहुत वक्त लगता है इसको आते आते। अगर आपके पास अपनी तारीख़ पैदैश है, वक्त पैदैश है, तो आप बड़े खुशकिस्मत हैं, आप अपना ज़ायचा बनवाएं, ज़ायचा पैदैश। आज मैं ये जो सितारे इकट्ठे हो रहे हैं बुर्ज हमल में, इसके ऊपर बात करूँगा। और यहाँ पे जो हमारे इस इल्म के शुद्ध बुद्ध रखने वाले समझ लें, वो बेचारे हरूफ से बुर्ज को जोड़े खड़े हैं। जबकि हम जो नाम रखते हैं दोस्तों, हम नाम माँ बाप रखते हैं, दादा रख देता है, दादी रख देती है, नानी नाना कोई भी रख सकता है। अब जो वक्त पैदैश है उसका इस दुनिया में आने का, वो अल्लाह की तरफ से फिक्स है। वो उसका वक्त पैदैश सब अल्लाह की तरफ से फिक्स है। लिहाजा जो अल्लाह की फ़िक्स की हुई चीज़ है वो ज़्यादा कवी है। इंसान तो नाम कुछ भी रख सकता है। तो मैंने आज तक जो मुझे 31वां साल शुरू हो चुका है इस इल्म को पढ़ते पढ़ते, डेटा कलेक्शन करते करते, तो मैंने जिन लोगों के ज़ायचे बनाए और जिन्हें मैं बताता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ज़ायचा उनका, तो वो अब आप बड़े खुश होते हैं। क्योंकि दोस्तों अलीम ज़ात तो अल्लाह की है, लेकिन हमारा जो डेटा कलेक्शन का इल्म है ये इंसानियत की फलाह के लिए है। अब आप देखिए, कोई लड़का या लड़की या वालिदैन शादी करते हैं अपने बच्चे की, अपने बच्चे की। अगर वो बहुत उनको लोग अच्छे लगते हैं, एक दूसरे पर फ़िदा हो रहे होते हैं, लड़की लड़का भी एक दूसरे के आशिक और महबूब बने होते हैं, कुछ अरसे बाद उनके इख्तलाफात जन्म लेते हैं। असल में दोस्तों मजाज के ख़िलाफ़ बात नहीं जा सकती। जिनके मजाज नहीं मिलेंगे, सितारे नहीं मिलेंगे, उनका दोस्तों ज़ायचा नहीं चलेगा। पार्टनरशिप का एक कानून है। तो मैं ये समझता हूँ कि जिन अहबाब ने शादी करनी है तो वो ज़रूर बच्चों का ज़ायचा हमसे बनवाएं, ताकि उनका फ़ैसला बेहतर हो। यहाँ दोस्तों जो एस्ट्रोलॉजी है, जो इल्म नजूम है, ये बहुत ज़्यादा गाइड करता है। अब दोस्तों एस्ट्रोलॉजी का जो नुक्ता आगाज़ है वो एक 0 दर्जे से है, 0 से 30 दर्जे तक बुर्ज हमल है। अब बुर्ज हमल के अंदर दोस्तों जब से पाकिस्तान बना उस वक्त से लेकर पहली मरतबा यहाँ नेपच्यून पहुँचा, और यहाँ पे ज़ुहल का पहला किरान हो चुका है, जिससे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि पूरी दुनिया में चीज़ें तब्दील होंगी। ये वही टाइम था। ज़ुहल बुनियादी तौर पे एक मुअल्लिम सितारा है, उस्ताद है जो सबक देता है। इसका सबक पहले 27 सालों में आ जाता है। अमूमी अगर आप गौर कीजिए, इंसान ने कामयाब या नाकाम या दरमियाना या बहुत तरक्की वाला, वो उम्र के 30 सालों तक तय हो जाता है कि ये बंदा यहाँ तक जाएगा। अब जो उसका दूसरा दौर है ज़ुहल का ज़िंदगी में, वो तकरीबन एवरेज मिलता है, लेकिन तीसरा दौर बहुत कम लोगों को मिलता है। तो ये जो दूसरा दौर है, इसमें जो माजी में जो बातें रहीं, जो उलझने रहीं, ज़हनी तौर पे सबक सीखे, लोगों पे ट्रस्ट करके सीखे, ये वो अब ये दूसरा दौर है। और ये जो हमारा दूसरा दौर है दोस्तों, ये जो 30 साल से नीचे वालों का मुहतात रहने का दौर है, जो 30 साल से बड़े लोग हैं उनका, जिनका दूसरा दौर बुर्ज हमल वालों का है, पहला दौर भुगत चुके हैं, अब उनको बहुत ज़्यादा ट्रबल नहीं आएगी, क्योंकि उन्होंने सबक बहुत सीखा हुआ है। उनके अंदर हौसला और मुदब्बरपन आ चुका है। तो बुर्ज हमल वालों को बहुत मोहतात रहने की ज़रूरत है। उसकी सबसे पहली दलील मैं अर्ज़ करता चलूँ कि उनके ज़ायचे के 12वें खाने में आज 18 मार्च 2026 को कमर, रास, शम्स, अतारद और मरीख ज़ायचे के 12वें खाने का अपना ज़ाती सितारा भी 12वें खाने में बैठा हुआ है। लिहाजा खुफिया दुश्मन जो हैं वो बड़े एक्टिव हैं, आपके ख़िलाफ़ लोग हैं। लिहाजा जितना आप मुहतात रहेंगे, लोगों को बात करने का मौका नहीं देंगे, अपने जज्बात पे, अपने गुस्से पे काबू पाए रखेंगे, उतने आप बेहतर हैं।
اور اس دوران میری ان سب کو یہ ایک نصیحت ہے کہ کسی بزرگ کو، کسی بڑے استاد کو، کسی اپنے عزیز کو جو بہت جہاں دیدہ انسان ہو، نیک ہو، آپ سے محبت کرتا ہو، اس سے کنسلٹینسی رکھیے۔ زحل نے یہاں آپ 2.5 سال گزارنے ہیں اور یہاں نیپچون ساتھ ہے، تو آپ یہ سمجھیے کہ بالکل نئے راستے بھی دنیا میں دریافت ہوں گے، نئے راستے بنیں گے۔ یہ زائچہ اس کی بھی بات کر رہے ہیں۔ اب برج حمل کے بہت سارے لوگ جن کے دماغ میں خیالات تھے کہ یار جب حالات ایسے ہوں گے میں یہ چیز بناؤں گا، اب دنیا میں نئی ایجادات کا وقت ہے۔ کب ہے یہ میں عرض کرتا ہوں۔ یہاں مریخ اپنے گھر میں پہنچے گا۔ جب مریخ دوستو یہاں اپنے گھر میں پہنچے گا تو یہاں پہ ایک بہت بڑے سمجھیے ستارے کران کریں گے۔ یہاں پہ مریخ ہوگا، شمس ہوگا، عطارد ہوگا، نیپچون ہوگا، زحل ہوگا، چاند بھی یہاں آئے گا۔ تو آپ یہ سمجھیے ایک نئی ڈرائنگ سامنے آئے گی دنیا میں۔ تو برج حمل والے لوگ جو اب بہت کچھ سیکھ چکے تھے، ایک تو دوستو وہ اپنے کامیابی کی سمت میں جائیں گے۔ دوسرا میں ایک اور پریڈکشن کرتا چلوں برج حمل کے حوالے سے۔ ایک تو میرا زائچے کے حوالے سے یہ ہے کہ جو ہمارے ڈاکٹرز ہیں جو آپریٹ کرتے ہیں، جو آپریشن کرتے ہیں، وہ ایک نیا فارمولا بھی وہاں آئے گا آپریشن کا۔ یہ بھی ایک پریڈکشن ہے زائچے میں۔ دوسرا یہ جو الیکٹریکل وہیکلز آ رہی ہیں، اس میں اب بہت ساری ترقی ہوگی، کیونکہ جو برج حمل ہے یہ آتشی برج ہے، اس کا تعلق دماغ کے ساتھ ہے، لہٰذا بہت ساری چیزیں ریسرچ ہوں گی، کئی ساری چیزیں نئی آئیں گی۔ ہمارے بہت سارے نوجوان آگے آئیں گے۔ اس وقت میں دوستو ہمارے بہت سارے نوجوان جنہوں نے الیکٹریکل پڑھی، سافٹ ویئر انجینئرنگ پڑھی، میڈیکل سائنس پڑھی، ریسرچ سائنٹسٹ بنے، دنیا میں نوجوان لوگوں کے آگے آنے کا وقت ہے۔ اب ہر بندے کو جو چیز ملے گی وہ اس کے زائچہ پیدائش میں جو سیارگان تھے ان کے مطابق ملے گی۔ آپ غور کیجئے، اس دنیا میں جو اللہ تعالیٰ نے سائنسدان پیدا کیے ہوتے ہیں ان کا دنیا سے زیادہ تعلق نہیں ہوتا۔ وہ اگر ایک مکڑی پہ تحقیق کر رہے ہیں تو پوری عمر اس مکڑی کی تحقیق پہ گزار دیتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ نے جو چیز کام کرانا ہے، جو چیز ایجاد کرانی ہے، انسانوں سے کرانی ہے، لہٰذا دنیا کو چلانے کا جو نظام ہے میں سمجھتا ہوں برج حمل سے شروع ہوتا ہے۔ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت عقل اور فہم سے نوازا ہے۔ اب جن لوگوں کا برج حمل ہے، فرض کیجئے وہ اپریل میں پیدا ہوئے، مارچ اپریل میں پیدا ہوئے، سورج یہیں تھا۔ اب سورج جب یہاں تھا تو وہ بڑے ذہین پیدا ہوئے۔ دوسری فرض کیجئے کہ ان کا ذاتی ستارہ مریخ بھی طاقتور تھا۔ اب وہ ترقی کریں گے، اب وہ ترقی کا زینہ طے کریں گے۔ پچھلے دنوں مجھے ایک زائچہ بننے آیا امریکہ سے، ایک صاحب کا، ان کے زائچے میں مریخ اور شمس دونوں بڑے طاقتور تھے زائچہ پیدائش میں۔ تو مجھے کہنے لگی جی میں نے ایک فیصلہ کرنا ہے، آپ سے میں نے زائچہ اس لیے بنوایا ہے۔ میں کہا جی میرے خیال میں آپ کوئی تبدیلی چاہ رہے ہوں گے۔ ان کا ایگزیکٹ میں یہی چاہ رہا ہوں، میں اپنی جاب چھوڑ کے فلانا کام کرنا چاہ رہا ہوں۔ میں نے کہا جی آپ کریں، انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے۔ زائچے میں دلیل آ چکی تھی، کیونکہ وہ بندہ عمر کے پہلے 30 سال گزار چکا تھا۔ اب اس نے سب مارکیٹ سمجھ لی تھی، گروپنگ سمجھ لی تھی، کیسے کر کے میں نے کامیاب ہونا ہے، کیا کیا چیزیں ریکوائرمنٹ ہے۔ میں پھر عرض کرتا چلوں، زائچے کو پڑھنا ایک بڑا فن ہے۔ برج حمل کے لوگ اس وقت دنیا میں سامنے آنے کی سمت میں آئیں گے، یاد رکھیے گا میری بات۔ خاص طور پہ وہ لوگ جن کے زائچے میں زحل کا دوسرا دور اختتام پذیر ہو جائے گا۔ میرا ایک اندازہ ہے کہ زیادہ تر یہ جو لوگ سامنے آئیں گے یہ تقریباً 33 سال عمر سے بڑے ہوں گے، اور یہ جو لوگ ہوں گے اب ایجادات کریں گے، نئی چیزیں سامنے لائیں گے، نئے راستے بنیں گے، نئی دریافتیں ہوں گی۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں، زائچہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو لوگ اب سامنے آئیں گے یہ ماضی والی باتیں بھی کچھ ساتھ رکھیں گے، مطلب ماضی سے انہوں نے جو سیکھا ہوگا، ماضی سے جو الجھنیں یا ان کے ذہن میں ماضی کے جو تجربات ہوں گے وہ یہ ساتھ رکھیں گے، اس کے مطابق آگے چلیں گے۔ یہ دوستو زائچے کا قانون ہے، قاعدہ ہے، کلیہ ہے۔
احتیاط جو ہے ان کو اس وقت برج حمل والوں کو آنے والے آپ سمجھیے کہ 1.5 سے 2 ماہ بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد انشاءاللہ آہستہ آہستہ چیزیں بہتر ہوتی ہیں گی. ویسے اس کا جو نقطہ آغاز ہے اسی وقت ہوگا جب مریخ اپنے برج حمل میں انٹر ہوگا اور اس کا پہلا قران جو ہوگا دوستو نیپچون کے ساتھ ہوگا. یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ دھوکے اور فراڈ کی نئی باتیں بھی سامنے ہیں. تو دوستو آگے جیسے جیسے اثرات آئیں گے ذائچے میں ستاروں کے جو سمجھ آئے گی انشاءاللہ ہمیشہ کی طرح بیان کرنے کی کوشش کریں. دوستو ہماری دوائی پولی کیور معدے کے تمام مسائل کے لیے، آپ کے پیٹ میں کوئی بھی مسئلہ ہے، سوزش ہے، ورم ہے، آپ کا نظام انہضام صحیح نہیں ہے، بہت عرصے سے دوائیاں کھا رہے ہیں، آپ ہماری دوائی پولی کیور ضرور آزمائیں. یہ سر سے پاؤں تک انشاءاللہ باڈی کے اندر جتنے فاسد مادے ہیں ان کو ایسے ایسے نکال دے گی اور آپ صحت یاب ہو جائیں گے. منی بیک گارنٹی کے ساتھ. آپ نیچے دیکھے نمبر پہ آرڈر کر سکتے ہیں.